الحمد لله وكفى وسلام على عباده الذين اصطفى، أما بعد، شافعي كونو مكاكرا دكلاتا رہا، شافعي كونو مكاكرا دكلاتا رہا، گمراہان شرک کو توحید سکھلاتا رہا، گمراہان شرک کو توحید سکھلاتا رہا، پرچم اسلام ابر درخشاں کے روپ میں، پرچم اسلام ابر درخشاں کے روپ میں بت پدوں کی چار دیواری پر لہراتا رہا، بت پدوں کی چار دیواری پر لہراتا رہا، اس گلی میں عصر حاضر کا فقیر بے مثال، اس گلی میں عصر حاضر کا فقیر بے مثال، سنت خیر الورا کے زمزمے گاتا رہا، ملت اسلامیہ کے درخشندہ ستاروں، آج میں آپ کے سامنے اسلام کے ایک عظیم ثبوت اور مسلمانوں کے ایک عظیم محسن کا ذکر خیر کرنا چاہتا ہوں، جس کے فیوز سے ایک عالم نے استفادہ کیا اور کر رہا ہے، جس کی بے باک زبان اور بے خوف قلم نے ہزاروں گمراہوں کو رائے ہدایت سے روشناس کرایا، جس کی بے مثال قیادت نے ملت اسلامیہ انڈیا نے اپنے دین و ایمان کی حفاظت کے لیے تن من دھن کی بازی لگا دی اور بے مثال قربانیاں پیش کی، میری مراد حجت الاسلام مولانا محمد قاسم نانوتوی رحمت اللہ علیہ ہے۔ ملت اسلامیہ کے دھڑکتے دلوں، یہ وہی مجاہد ذلیل ہیں جنہوں نے باطل کو مٹانے اور اسلام کا پرچم لہرانے کے لیے تن من دھن کی بازی لگا دی۔ حکومت برطانیہ نے ہندوستان پر غاصبانہ سکہ جمایا، اسلام کو مٹا کر عیسائیت کی تبلیغ شروع کر دی، ظلم و ستم کے پار پڑے گئے کئی لاکھ مسلمانوں کو شہید کر دیا گیا، جن کے گھروں میں ہاتھی جھومتے تھے پھوٹا کٹورا لے کر در در کی بھیک مانگنے پر مجبور ہو گئے، ہاشمی خاندان کے بے مان پتی چادرے سر پر ڈال کر گھروں میں کھانا پکانے کی نوکری کرنے لگی، وہ پردہ نشین عورتیں جن کی دیدار سے چاند سورج ترستے تھے در در کی بھیک مانگنے پر مجبور ہو گئے، ہر طرف تباہی و بربادی کا دور دورہ تھا، خون پانی کے طرح بہ رہا تھا، گلی کوچوں میں لاشیں اس طرح پڑی تھی، درندے پرندے دن دہاڑے نوچتے اور پھسرتے تھے، مسلمانوں کو خنزیروں کے کھالوں میں بند کیا جاتا تھا اور ہندوؤں کے منہ میں گائے کا گوشت ٹھوسا جاتا تھا، الغرض پوری داستان خون سے لبریز ہے، بالآخر عیسائیت کو مٹانے کے لیے دہلی میں ایک میٹنگ بلائی جاتی ہے، بصارت و بصیرت کا پیکر مولانا محمد قاسم نانوتوی دور اندیش مشورے دیتا ہے، جس کے نتیجے میں ہندوستان میں عیسائیت کی ٹکر کے لیے فضا قائم ہو جاتی ہے۔ دوستو، اس عظیم ہستی نے عیسائیت کو مٹانے کے لیے کیا کچھ نہیں کیا، شاملی کا میدان ہے، حق و باطل کی جنگ جاری ہے، آپ میدان جنگ کے ایک کونے پہ جا کے بیٹھ جاتے ہیں، حکومت برطانیہ کا ایک پتوں میں پا کر آپ کے پاس آتا ہے اور کہتا ہے، قاسم تم نے بہت سر اڑایا ہے، اب میری چمکتی ہوئی تلوار تمہاری خبر لے گی، بے ساختہ مرد مجاہد کے زبان سے یہ الفاظ نکلتے ہیں کہ یار کیا بک رہا ہے، ذرا اپنے پیچھے کی تو خبر لے، عقل سے کورا انگریز جو ہی سر پیچھے گھماتا ہے، قاسم نانوتوی کی تلوار بجلی کے طرح چمکتی ہے اور اسے زمین پر تڑپا دیتی ہے، اسی جنگ میں موصوف تھی پنپٹی پر گولی لگتی ہے، حالت دیگر وہ ہو جاتی ہے، کپڑے خون سے شرابور ہے، مگر عزم و استقلال کا یہ پہاڑ اٹھتا ہے اور دیکھتا ہے کہیں گولی کا نشان نظر نہیں آتا، حکومت برطانیہ نے ایک ناپاک سازش کی کہ ہندو قوم کو مسلمانوں کے مقابل کھڑا کیا، اس ملک ہندوستان میں مسلمانوں کو سیاسی اہمیت حاصل تھی، انگریز نے ہندوؤں کو آگے بڑھایا، جب میدان میں معاشی و سیاسی آگے بڑھے تو انہیں مذہب کی برتری اور بلندی سمجھائی، ہندو مسلم کو آپس میں لڑایا، چنانچہ 1876 عیسوی میں شاہجہاں پور کے قریب گاؤں چاندا پور میں میلہ خدا شناسی منعقد ہوتا ہے، عوام کا جمع غفیر جمع ہوتا ہے، پنڈت دیانند سرسوتی بھی حاضر ہوتا ہے، مناظر اسلام مولانا محمد قاسم نانوتوی کو حقانیت اسلام جتانے کا موقع ملتا ہے، عقل کا یہ پتلا
اپنا موضوع اس وقت عیسائیت کو بتاتا ہے اور میدان جیت جاتا ہے. 1877 عیسوی میں اسی جگہ دوبارہ میلہ خدا شناسی وجود ہے آتا ہے, مگر فتح کا سورا اسی بحر العلوم سے سر بندتا ہے. دوستو, پنڈت دیانند نے اپنا مسکن روڑ کی بناتے ہوئے اہل اسلام سے چھیڑ چھاڑ شروع کی, مختلف مقامات پر تقریروں کا سلسلہ شروع کر دیا. قرآن پاک اور ارکان اسلام پر طرح طرح کے حملے کیے گئے. پنڈت جی کو مناظرے کی دعوت دی گئی, بہت کوشش کی گئی پنڈت جی علماء کے سامنے آ کر اپنے جوہر دکھلائے, مگر وہ تیار نہ ہو سکے. جس کا واحد سبب یہ تھا کہ پنڈت جی نے مولانا محمد قاسم نانوت لکھی شاہجہاں پور کے میلے میں ان کے دھواں دھار تقریروں کو بغوش خود سن چکا تھا, جنہوں نے عیسائیوں کو حواس باختہ کر دیا تھا. اس پر یہ خوف پاری تھا کہ اگر مناظرے کی نوبت آ گئی تو سارا راز فاش ہو جائے گا. بالآخر پنڈت جی مناظرے کے لیے تیار ہوتے ہیں اور شرط لگاتا ہے مناظرہ مولوی قاسم سے ہوگا, کیونکہ وہ جانتے تھے کہ موصوف ایمان ہے, وہ نہ آئیں گے نہ مناظرہ ہوگا نہ ذلت کا سامنا ہوگا. جب موصوف کو اس کی اطلاع ملتی ہے تو کمزوری کے باوجود تیار ہو جاتے ہیں اور پیادہ پاور کی روانہ ہو جاتے ہیں. سرزمین روڑ کی آواز روڑ کی زبان سے حال سرزمین روڑ کی زبان سے چیخ اٹھتی ہے کہ شیر کی آمد ہے کہ رن کانپ رہا ہے, شیر کی آمد ہے کہ رن کانپ رہا ہے, رن ایک طرف چل کے قوم کانپ رہا ہے. اسلامی فوج کا یہ سپاہی مناظرے پنڈت جی کو مناظرے کا چیلنج کرتا ہے, لیکن وہ تیار نہیں ہوتے. ٹورکی سے فرار ہو کر میرٹھ بنا لیتا ہے, مختلف تدبیروں سے لوگوں کو بہکاتا ہے. میرٹھ اسلام کے اصرار پر مولانا محمد قاسم نانوت بھی وہاں پہنچ جاتے ہیں اور پنڈت جی کو فرشتے نظر آنے لگتے ہیں. وہ مناظرے سے انکار کر دیتے ہیں, مگر علم و عمل کا پیکر مولانا محمد قاسم نانوت بھی مختلف تقریروں کے ان کے تمام اعتراضات کے جوابات تقریر سے بیان کر کے عوام کے ایمان کو بچایا اور غیروں کو حقانیت اسلام کا قائل ہونے پر مجبور کیا. خلاصہ یہ ہے کہ جب بھی کسی شکل میں اسلام اور مسلمانوں کو دشمن اسلام سے کوئی خطرہ درپیش آیا, مولانا محمد قاسم نانوتوی نے اپنا داد صلاحیتوں سے ان کا قلعہ قمع کیا اور ہمیشہ باطل کو روپوش ہونے پر مجبور کیا. اللہ تعالی حضرت کو پوری امت کے جانب سے جزائے خیر عطا فرمائے. آمین. وما علینا